أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاس سینئر مونٹیسری. پیارے بچوں آج ہم نے پڑھنے ہیں اسماء الحسنی, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام میں ہم نے آج صرف اللہ تعالیٰ کے پانچ نام یاد کرنے ہیں, وہ میں آپ کو پڑھاتی ہوں اور اسی طرح سے آپ نے گھر میں یاد کرنے ہیں. الرحمن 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 الرحیم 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 الملک الملک القدوس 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 السلام السلام السلام. پیارے بچوں جیسا کہ آپ کو کلاس روم میں بتایا جاتا تھا کہ آپ نے رات کو ماما پاپا کے پاؤں دبا کے سونا ہے اور ماما پاپا کی بات ماننی ہے, ماما پاپا سے اونچے آواز سے بات نہیں کرنی. تو آپ لوگ یہ کام گھر پہ کر رہے ہوں گے, اور جو بچے یہ کام نہیں کر رہے وہ آج سے اسٹارٹ کر دیں. ماما پاپا کے رات کو پاؤں بھی دبا کے سونا ہے آپ لوگوں نے, اور ماما پاپا کی بات بھی ماننی ہے. والدین سے گزارش ہے کہ آپ لوگ روزانہ استغفار اور درود شریف کا اہتمام کریں, روزانہ ایک تسبیح درود شریف اور ایک استغفار کی پڑھیں. شکریہ, تھینک یو, اللہ حافظ.